السلام علیکم ڈیئر اسٹوڈنٹس، کیا حال ہیں؟ امید ہے سب خیریت سے ہوں گے، اللہ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ جی، آج جو ہم ویڈیو بنا رہے ہیں وہ ورک شاپ کے حوالے سے ہیں۔ دیکھیں، سب سے پہلے آپ نے ایل ایم ایس پورٹل پر آنا ہے۔ یہ دیکھیں، یہاں پر میں دکھا رہا ہوں آپ کو، آگاہی ایل ایم ایس میں آ کے سمپلی سا سادہ سا کریں، اور اس کے بعد اسپرنگ 2024، اس میں آپ نے لاگ ان ہونا ہے۔ ٹھیک ہے جی، لاگ ان ہونے کے بعد یہاں پر آگے آپ نے آگے یوزر نیم پاسورڈ جو ہے آپ نے وہ یہاں پر پٹ کرنا ہے۔ میں آپ کو سامنے دکھاتا ہوں، جیسے یہ ایک پاسورڈ ہے، میں یہاں پر کر رہا ہوں یوزر نیم پاسورڈ، یہ ایل ایم ایس والا ہی کرنا ہے آپ نے، ٹھیک ہے؟ اور یہ نیو والا ہے۔ اب یہاں پر دکھاتا ہوں میں آپ کو کہ کیسے آپ کو جو ہے ورک شاپ شیڈول شو ہوگا۔ عموماً اسٹوڈنٹس کو یہاں پر کچھ بھی شو نہیں ہو رہا، تو جن لوگوں کو شو نہیں ہو رہا وہ کچھ دن ویٹ کر لیں، 20 جون تک تمام شو ہو جائیں گے، اور اب تقریباً تھرڈ سیمسٹر والے تمام کو اور فرسٹ سیمسٹر والوں کو شو ہو گئے ہیں، کیونکہ اس مرتبہ جو ورک شاپس ہیں سیکنڈ سیمسٹر والے جو ہیں ان کی ورک شاپس اس ویک نہیں ہیں۔ اس ویک جو ہے 86-5 اور 86-4 ہے، اور شاید 86-6 یا 5 ان میں سے ایک ہے، اور دوسرا 86-10 تھرڈ سیمسٹر۔ یہاں پر آپ نے کلک کرنا ہے، اور اس کے بعد یہاں پر نیچے ایک ورک شاپ 1 2 3 4 5 6 ہے، تو یہاں پر ہی ٹائم جو ہے وہ شو ہو جائے گا، ٹائم اینڈ ڈیٹ آ جائے گی۔ انشاءاللہ 24 جون جو ہے نیکسٹ، اس منڈے کی تو عید ہے، نیکسٹ منڈے سے کلاسز جو ہیں وہ سٹارٹ ہوں گی، اور اگر کسی کو یہاں پر کچھ بھی شو نہیں ہو رہا یہاں پر تو وہ 20 جون تک ویٹ کر لے، 20 جون تک انشاءاللہ سب کو جو ہیں وہ شو ہو جائیں گے۔ اور پھر بھی کسی کو کچھ یہ سمجھ نہیں آ رہی تو اسکرین پر میرا نمبر شو کر رہا ہے، آپ لوگ مجھ سے رابطہ کر کے مزید معلومات لے سکتے ہیں۔ اللہ حافظ۔